آل محمد کے فرمان میں ان سے جلتی ہے اولاد شر دوستو چھوڑنا نہ صحابہ کا در دوستو ہے صحابہ کا در معتبر دوستو جو صحابہ کی الفت سے بیزار ہے آدمی وہ منافق ہے مردار ہے آدمی وہ منافق ہے مردار ہے کھائے گا ٹھوکریں در بدر دوستو چھوڑنا نہ صحابہ کا در دوستو ہے صحابہ کا در معتبر دوستو دھرتی پر جو خدا کا صریح امر ہے وہ محمد